اللہ تعالیٰ نے آپ پر بادشاہی کو پیش کیا تھا مکہ میں، جب آپ صفا پہ کھڑے تھے تو آپ نے جبریل سے کہا، جبریل آج تو آل محمد کے گھر میں ایک مٹھی جو بھی نہیں کہ روٹی پک سکتی. تو اللہ تعالیٰ نے ایک دم بھیج دیا اسرافیل کو، اتنے بڑے تھال اٹھا کر، یا رسول اللہ مجھے اللہ نے بھیجا ہے سارے جہان کی چابیاں دے کر، اور اللہ آپ سے پوچھیں اگر آپ چاہیں تو ہم کو شہنشاہی والی نبوت دے دیتے ہیں، اب آپ کی مرضی ہے، چاہے تو عبد الرسولہ، چاہے تو ملکن رسولہ، اب آپ چاہیں تو بادشاہی والی نبوت لے لیں اور چاہے تو غلامی والی نبوت لے لیں، اب آپ فرمائیں آپ کو کیا کرنا ہے. تو آپ نے فرمایا بل عبد الرسولہ، نہیں مجھے غلامی والی نبوت چاہیے. یہ غلامی والی نبوت کیوں اختیار کی؟ کہ امت کے اکثر لوگ تو غریب ہوں، اکثر غریب اور متوسط، مالدار تو کوئی کوئی، اکثر یا غریب یا متوسط، متوسط طبقہ بھی پستا ہے اور غریب طبقہ ان سے زیادہ پستا ہے، تھوڑے سے ہیں لاکھوں میں ایک جو خوشحال ہوتے ہیں، مالدار ہوتے ہیں، تو اپنی امت کی تسلی کے لیے خود پیڑ پہ پتھر باندھے. چھ بر اعظم میں پھرا ہوں، میں نے کوئی ایسا فقیر نہیں دیکھا جس کے پیڑ پہ دو پتھر بندھے ہوئے ہوں، میں نے کوئی ایسا فقیر نہیں دیکھا جس کے گھر میں دو دو مہینے چولہا نہ جلتا ہو،